صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں. دورہ تجمع قرآن کا سلسلہ جاری, سورہ حامیم سجدہ کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں اور آیت نمبر 29 سے مطالعے کو آگے بڑھا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال الذین کفروا ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس, اور کافر کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں وہ دونوں دکھا دے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا جنات میں سے اور انسانوں میں سے. نجعلہما تحت اقدامنا لیکونا من الاسفلین, تاکہ ان دونوں کو اپنے پاؤں تلے روند ڈالیں تاکہ وہ انتہائی ذلیلوں میں سے ہو جائیں. یہ حسرت ہوگی, اس کا کوئی موقع نہیں ملے گا. دنیا میں سوچ سمجھ کر حق قبول کر کے عمل صحیح کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. اگلی آیات بڑا پیارا اور جامع مقام قرآن پاک کا. 7 آیات میں اللہ تعالیٰ نے استقامت کا ذکر کیا اور توحید کے عملی تقاضے یہاں پر ہمارے سامنے آ رہے ہیں. ارشاد ہوا, ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه, بے شک جن لوگوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر وہ اس پر جم گئے, استقامت کا اظہار کر ڈالا. تتنزل عليهم الملائكه, ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں یہ کہتے ہوئے, الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون, تو تم خوف کھاؤ اور نہ تم غم کرو اور اس جنت کی بشارت لو جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. استقامت کیا ہے؟ ڈٹ جانا, جم جانا. باطن کی استقامت, اللہ پر ایمان, توکل اسی پر, امید اسی سے, خوف اسی کا, سب کچھ ہونے کا یقین اسی سے. ظاہر میں استقامت کیا؟ اطاعت پر کاربند ہونا, گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا, اس کے دین کے لیے کھڑا ہونا, دعوت دین کے لیے کھڑا ہونا اور نفاذ دین کی جد و جہد کے لیے کھڑا ہونا. یہ ظاہر باطنی, ظاہری اور باطنی استقامت کا جو مظاہرہ کریں. فرشتوں کو نزول دنیا میں بھی ہوتا ہے, بدر میں بھی نزول ہوا, دیگر مواقع پر بھی ہوا. فرشتے ان کو بشارتیں دینے کو بھی آتے ہیں, دنیا میں بھی, موت کے وقت بھی, اور جنت میں بھی بشارت ملے گی. نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ, ہم تمہارے ساتھی ہیں دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں بھی. ولکم فیھا ما تشتہی انفس سکم ولکم فیھا ما تدعون, اور تمہارے لیے اس جنت میں وہ کچھ ہوگا جو تمہارے جی چاہیں گے, اور تمہارے اس میں وہ کچھ ہوگا جو تم مانگو گے. تمہاری خواہشات بھی پوری ہوں گی, تمہاری جو پریفرنس ہوگی وہ بھی تمہیں عطا ہوگا, جو مانگو گے ملے گا. سبحان اللہ, ہم چاہتے سارا دنیا میں ملے, دنیا میں کتنا لے لیں گے بھائی؟ قبر میں جائیں گے, کفن میں جیب بھی نہیں ہوگی اور 2 ٹکا بھی جیب میں جانے والا نہیں, اور قبر میں جانے والا نہیں ہے. وہاں کی فکر کرو جہاں جو تم چاہو گے عطا ہوگا. نزلا من غفور رحیم, یہ ضیافت ہوگی, مہمانی ہوگی اس اللہ کی طرف سے جو بہت بخشنے والا, نہایت رحم فرمانے والا ہے. آج اللہ کی چاہت پر عمل کر لیں تھوڑی سی زندگی, کل ہمیشہ کی زندگی میں ہماری چاہت پر عمل ہوگا, جو مانگو گے تمہیں عطا ہوگا. سبحان اللہ. ارشاد ہوا, ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ, اور اس سے بہترین بات کس کی ہوگی جس نے اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دی. وعمل صالحا, اور اس نے عمل کیا نیک. وقال اننی من المسلمین, اور اس نے کہا کہ بے شک میں مسلمانوں میں سے ہوں. یہ ہے توحید کا ایک اور اہم تقاضا. موحد, اللہ کی توحید پر کاربند شخص اللہ تعالیٰ کی پسند ناپسند کا خیال رکھتا ہے, وہ کام کرتا ہے جو اللہ کی پسندیدگی والے ہوں, اور اس سے بچتا ہے جو اللہ کو ناراض کر دینے والے ہوں. پھر وہ اللہ کی بات لے کر کھڑا ہوگا اور اللہ کی پسند کو جاری کرنے اور اللہ کی جو ناپسندیدگی والی باتیں ہیں ان کو مٹانے کی کوشش کرے گا. امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے فریضے کو انجام دینے کی کوشش کرے گا. سب سے بہترین بات اللہ فرما رہا ہے اس کی ہے جو اللہ کی طرف دعوت دے, کسی خاص فرقے کی طرف, مسلک کی طرف, گروہ کی طرف, اپنی ذات کی طرف نہیں. ہم تمام مکاتب فکر کا ادب کرتے ہیں, احترام کرتے ہیں, امت کے تمام معروف مکاتب فکر کا احترام کرتے ہیں, مختلف جماعتیں ان سب کا احترام کرتے ہیں, لیکن دعوت ایک جماعت کی, گروہ کی, مسلک کی نہیں ہے, دعوت اللہ کی طرف. اور اللہ کی طرف بلانے کا مطلب پورے دین کی دعوت دینا. اسلام چند ریچولز کا نام نہیں ہے, زندگی کے تمام امور کے لیے رہنمائی عطا کرتا ہے. ہاں, جہاں دعوت دینی ہے وعامل الصالح, اور عمل بھی کرے نیک, یعنی کہ دعوت تو دے رہا ہے لیکن عمل اس کے خلاف ہو, کوتاہی ہو جائے توبہ کرے گا, لیکن داعی کا کردار اس کی دعوت کی گواہی دینے والا ہو اور کہے وقال اننی من المسلمین, اور میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں. 4 کتابیں پڑھ کر یا 2 تقریریں رٹے لگا کر دوسروں کو کمتر اور حقیر نہ سمجھو بھائی, استغفر اللہ. اور اگر تمہیں اللہ تعالیٰ نے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے نیکی کی توفیق دے دی, تو کسی کو گناہ میں مبتلا دیکھ کر اس کو حقیر نہ جانو اور تکبر کا اظہار نہ کرو, بھائی میں بھی مسلمان ہوں. ہاں, کسی فرقے کی دعوت نہیں ہے, میں بھی مسلمان ہوں, میں سب مسلمانوں کو دعوت دینا چاہتا ہوں, سارے مسلمانوں کا احترام کرتا ہوں. یہ ایک عاجزی کا کلمہ بھی, فرقہ واریت کی نفی بھی ہے, اور یہ تکبر کی بھی نفی, میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں. بہت پیارا مقام ہے قرآن پاک کا. اللہ تعالیٰ دعوت دین کے کام کے لیے مجھے اور آپ کو قبول فرمائے,
اور یہ انبیاء کا کام محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی 23 برس کی سنت ہے اللہ کی طرف دعوت دینا۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 میں بھی یہ بات آئی ہے، اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ لوگ کہتے ہیں بچوں کی ہم فکر کرتے ہیں، بچے 50,000 روپے کمانے کے قابل ہو جائیں، 1,00,000 روپے کمانے کے قابل ہو جائیں۔ ہمارے بچے 50,000 لوگوں کو دعوت دینے کے قابل ہو جائیں تو، ہاں 1,00,000 بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے قابل ہو جائے، بڑا سوچے نا، یہ بھی چھوٹا ہے، لاکھوں سے بڑھ کر بھی سوچ سکتے ہیں۔ اللہ بڑے کام کے لیے مجھے اور آپ کو چن تو چکا ہے، خیر امت بنایا نا اس نے، لیکن اس بڑے کام کے لیے جو تقاضے ہیں وہ ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری دعا دی، اللہ اس بندے کو خوش و خرم رکھے جو مجھ سے کوئی بات سنے اور ایسے ہی دوسروں کو پہنچا دے۔ حضور کی دعا صلی اللہ علیہ وسلم، تو جو دعوت دین کا کام کرنے میں لگ جائے وہ حضور کی دعا کا جو ہے وہ انشاءاللہ مصداق ہو جائے گا، تو وارے نیارے ہو جائیں گے۔ حضور دعا دے رہے ہیں، اللہ اس کو خوش و خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، پراسپیرٹی عطا کرے، خوشحالی عطا کرے جو مجھ سے کوئی بات سنے اور اسی طرح دوسروں کو پہنچا دے۔ اللہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو، ہمارے گھرانوں کو، ہماری نسلوں کو، ہماری اولاد کو، ہمارے وسائل کو، ہماری صلاحیتوں کو، ہماری ایکسپرٹیز کو، ہمارے مال کو اللہ تعالیٰ اپنے کلام کی دعوت کے لیے، اپنے دین کی دعوت کے لیے قبول فرمائے۔ ایک اور بڑا پیارا اصول آ رہا ہے دعوت کے کام کے حوالے سے، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، اور برابر نہیں بھلائی اور برائی، ادفع بالتی ہی احسن، بس تم برائی کا جواب اس انداز سے دو جو سب سے بہترین ہو، برائی کا جواب بھلائی سے، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، پھر تمہارے اور جس کے درمیان دشمنی ہوگی وہ ایسے ہو جائے گا جیسا کہ جگری دوست، بڑا گرم جوش دوست بن جائے گا۔ آگے فرمایا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا، یہ سعادت تو انہیں کو ملتی جنہوں نے صبر کیا، وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، اور یہ سعادت انہیں کو ملتی جو بڑے نصیب والے، آسان کام نہیں ہے۔ ہم کسی کو دعوت کا کام پیش کریں اور آگے سے جو سنا دیں تو ہم کہہ سکتے ہیں تیرا پیسہ تھوڑی کھایا کوئی میں نے، ہاں جو تو مجھے سنا رہا ہے، نہیں بھائی صبر کرو، برائی کا جواب بھلائی سے دو۔ اور نبی مکرم علیہ السلام کا اسوہ سامنے رہنا چاہیے، فتح مکہ کے موقع پر کن کن لوگوں کو حضور نے معاف بھی فرمایا، ہاں کچھ کے قتل کا آپ نے اعلان فرمایا، وہ گستاخ تھے، باقی کی معافی کا آپ نے اعلان فرمایا، اللہ اکبر کبیرہ، حضور نے دعائیں بھی دی ہیں اور حضور نے معاف بھی کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو دعوت کے کام کے دوران برائی کا جواب بھلائی سے دو، تو ہے مشکل کام لیکن گرم جوش دوست بن جائے گا وہ جو دشمنی پر اتر آیا تھا، لیکن یہ سعادت صبر کرنے والوں کو ملے گی، اور یہ سعادت ان کو ملے گی جو بڑے نصیب والے ہیں۔ کچھ یاد آیا، قارون کو دیکھ کر دنیا پرستوں نے کہا بڑے نصیب والا، سورہ قصص کا 8 رکوع، اللہ ان لوگوں کو فرماتے ہیں نصیب والے جن کو ایمان کی دولت مل جائے، جن کو خیر کے عمل کی توفیق مل جائے، جو دعوت دین کے کام میں لگ جائیں، جو اچھے کردار کا مظاہرہ کرنے والے ہو جائیں، اللہ ان کو کہتا ہے کہ یہ نصیبوں والے ہیں۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اور اگر اے مخاطب تمہیں شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے تو اللہ کی پناہ لے لو، اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک وہ اللہ خوب سننے والا، علم رکھنے والا ہے۔ شیطان کو خوش ہوگا دعوت کا کام چلتا رہے، شیطان کو خوش ہوگا جو اچھے اخلاق کا مظاہرہ کر کے وہ دعوت کا کام دے، وہ اکساہٹ لائے گا، وہ وسوسے ڈالے گا، تو اس کا مقابلہ کیسے کرو؟ استعذ باللہ، اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کا اہتمام کیا جائے، اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک وہ اللہ خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا تذکرہ اور قدرتوں کا بیان، وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے رات اور دن اور سورج اور چاند، لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، تم نہ سورج کو سجدہ کرو نہ چاند کو، بلکہ تم اللہ کو سجدہ کرو، وہ اللہ کے جس نے ان سب کو پیدا فرمایا، اگر تم اسی اللہ کی عبادت کرنے والے ہو تو۔ فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ، پس اگر وہ تکبر کریں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ فرشتے جو آپ کے رب کے نزدیک ہیں وہ رات دن اس اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اور ذرا بھی اکتاہٹ محسوس نہیں کرتے۔ یہ آیت سجدہ ہے، ہم بھی اور آپ بھی انشاءاللہ پروگرام کے بعد سجدہ ادا کریں گے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَرَى أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے کہ اے مخاطب تم زمین کو سنسان دیکھتے ہو، پھر ہم جب اس پر پانی نازل کرتے ہیں تو وہ لہلہانے لگتی ہے، پھول آتی ہے، خوب فصل اگاتی ہے۔ ان الذي احياها لمحيي الموتى، بے شک وہ اللہ جس نے زمین کو زندگی دی وہی مردوں کو اسی طرح زندہ فرمانے والا ہے۔ انه على كل شيء قدير، بے شک وہ اللہ ہر بات پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ان الذين يلحدون في اياتنا لا يخفون علينا، بے شک جو لوگ ہماری آیات میں ٹیڑھ اختیار کرتے ہیں وہ ہم سے پوشیدہ نہیں، انکار کرنے والے، غلط معنی مفہوم پیدا کرنے، بیان کرنے والے، معاذ اللہ، ان کے بارے میں فرما رہے ہیں اللہ یہ ہم سے پوشیدہ نہیں۔ افمن يلقى في النار خير ام من ياتي امنا يوم القيامه، تو کیا وہ شخص جو آگ میں ڈالا جائے بہتر ہے یا وہ جو روز قیامت امن
اور امان کے ساتھ آئے، ظاہری بات ہے امن پانے والا بہتر ہے۔ اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر، تم جو چاہو کرو، بے شک تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے۔ ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم، بے شک جن لوگوں نے قرآن کریم کا انکار کیا جب وہ ان کے پاس آ گیا وہ اپنا انجام تو دیکھ لیں گے۔ وانہ لکتاب عزیز، اور یہ قرآن بڑی عزت والی کتاب ہے۔ لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفی، باطل نہ اس کے سامنے سے اور نہ ہی اس کے پیچھے سے آ سکتا ہے۔ تنزیل من حکیم حمید، یہ نازل کیا گیا اللہ کی طرف سے جو حکمتوں والا ہے اور لائق تعریف ہے۔ یہ قرآن حکیم کی حفاظت کا ذکر، اور اس میں قرآن حکیم کے الفاظ کے ساتھ مفہوم کی حفاظت بھی شامل، ایک اور قرآن حکیم کی دعوت محفوظ رہے گی اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے اٹل ہیں وہ محفوظ رہیں گے، ان سارے گوشوں کی طرف اشارہ کہ اس کتاب اور اس کے مفاہیم اور اس کی دعوت، اس سب کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ ما یقال لک الا ما قد قیل للرسل من قبل، آپ کو اے نبی علیہ السلام نہیں کہا جاتا مگر وہی جو آپ سے پہلے رسولوں کو کہا گیا۔ ان رب، یعنی پچھلے رسولوں کی بھی تکذیب ہوئی اور کیسے کیسے برے الفاظ کہے، حضور علیہ السلام کی تسلی کے لیے بات مختلف پیرایوں میں بار بار آئی ہے۔ ان ربک لذو مغفرت و ذو عقاب علیم، بے شک آپ کا رب بڑی مغفرت والا اور ہاں دردناک سزا دینے والا ہے۔ ولو جعلناہ قرآنا اعجمیا لقالوا لولا فصلت آیاتو، اور اگر ہم قرآن کریم کو عجمی زبان کا بناتے تو یہ لوگ کہتے کہ اس کی آیتوں کو صاف صاف کیوں نہیں بیان کیا گیا۔ اعجمی یوں و عربی، کیا کتاب عجمی اور رسول عربی؟ اللہ نے عرب کے لیے اولا قرآن نازل ہوا تو عربی جانتے تھے، قرآن پاک عربی میں آیا، تو مختلف نوعیت کے وہ اعتراضات کرتے۔ اللہ اگر کسی اور زبان میں نازل کر دیتا تو اور بڑی بات کا معاملہ ہو جاتا، لیکن پھر یہ کیا کہتے یہ رسول عربی اور کتاب عجمی ہے، یعنی کسی طور میں نہ مانوں والی بات ہے کہ ہم نے مان کر ہی نہیں دینا۔ آپ فرماتے قل، اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے، ہوا للذین آمنوا ہدا و شفا، جو ایمان لائے یہ قرآن ان لوگوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ والذین لا یؤمنون فی آذان وقر وهو علیہم عمى، اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں بوجھ ہیں اور یہ ان کے لیے اندھے پن کا باعث بنا ہوا ہے۔ کیوں؟ دل میں طلب و تڑب موجود نہیں ہے تو ان کے بگاڑ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اولئک ینادون من مکان بعید، یہ لوگ گویا پکارے جاتے ہیں کسی دور کی جگہ سے، ان کو کچھ سمجھ نہیں آتی حق کی بات کی۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ، اور یقیناً نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی تو اس میں اختلاف کیا گیا۔ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے طے نہ ہو چکی ہوتی تو کب کا ان کے درمیان فیصلہ کر دیا گیا ہوتا۔ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور بے شک وہ ضرور اس سے تردد میں ڈالنے والے شک میں مبتلا ہیں۔ مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا، جس نے عمل کیا اچھا تو اپنی بھلے کے لیے کیا، اور جس نے برائی کی روش اختیار کی تو اس کا وبال اسی برائی کرنے والے پر ہوگا۔ وما ربک بظلام للعبید، اور آپ کا رب اے نبی علیہ السلام بندوں پر کچھ بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ الحمدہ 25 سپارے کا آغاز کر رہے ہیں، 25 سپارے کے آغاز میں اللہ کی نعمتوں کا ذکر۔ الیہ یرد علم الساعہ، قیامت کا علم اسی اللہ کے حوالے کیا جاتا ہے، اس کے علم میں ہے۔ یہ مشرکین کہتے ہیں کب آئے گا عذاب، لا کے دکھا دو کب آئے گی قیامت برپا کر کے، نہیں، علم اس کا اللہ کے پاس۔ وما تخرج من ثمرات من اکمامہ وما تحمل من انثى ولا تدع الا بعلمی، اور کوئی پھل اپنے شگوفے سے نہیں نکلتا، اور نہ کوئی مادہ یعنی مؤنث حاملہ ہوتی ہے، اور نہ وہ کسی بچے یا بچی کو جنم دیتی ہے، مگر یہ سب اللہ کے علم میں ہوتا ہے۔ ویوم ینادیہم این شرکائی قالوا آذنا کما منا من شہید، اور جس دن وہ اللہ انہیں پکارے گا فرمائے گا کہاں ہے میرے شریک، تو وہ کہیں گے ہم نے تجھے اللہ اطلاع دے دی، ہم میں سے کوئی اس کا شاہد نہیں۔ جھوٹ بولیں گے اور اپنے جو معبود ہوں گے جھوٹے، ان سے ہی انکاری ہو جائیں گے۔ وضل عنہم ما كانوا يدعون من قبل، اور وہ جسے اس سے قبل اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے تھے ان سے کھو جائے گا۔ وظنوا ما لهم من محیص، اور وہ جان لیں گے کہ اب ان کے لیے کوئی بچاؤ کا راستہ نہیں ہے۔ لا يسأم الانسان من دعاء الخير، انسان بھلائی مانگنے سے تھکتا نہیں ہے۔ وہی مسو الشر فیوس قنون، اور اس کو کوئی تکلیف پہنچ جاتی ہے تو نا امید ہو کر مایوس ہو جاتا ہے۔ ایمان نہ ہو تو ایسی کیفیت سامنے ہوتی ہے، ایمان ہوگا بخاری شریف کی حدیث ہے نعمت پر شکر ہوگا، مصیبت پر صبر ہوگا، ہر حال میں خیر ہی خیر ہوگی بندہ مومن کے لیے۔ وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي، اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچنے کے بعد ہم اپنی طرف سے اپنی رحمت کا مزہ چکھائیں تو وہ ضرور کہے گا یہ تو میرے لیے ہے، بڑا خوش ہو جاتا ہے۔ وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً، اور میں خیال نہیں کرتا کہ قیامت کبھی قائم ہوگی۔ وَلَئِن رُجِعْتُ إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِندَهُ لَلْحُسْنَى، اور اگر مجھے اپنے رب کی طرف لوٹا بھی دیا گیا تو بے شک اس کے پاس میرے لیے یقیناً بہتر بھلائی ہوگی۔
اصحاب کہف کے واقعے کے بعد سورہ کہف میں پانچویں رکوع میں باغ والے کا ذکر تھا، اس نے بھی اسی طرح کی بات کی، اول تو قیامت آنی نہیں، آگے تو بہتر پاؤں گا، ارے برا ہوتا تو دنیا میں تھوڑا ہی ملتا، یہ ہے خناس جو دماغ میں آ جاتا ہے دنیا پرستوں کے۔ ارشاد ہوا فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا، پس ہم کافروں کو ان کے اعمال سے ضرور آگاہ کریں گے، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّن عَذَابٍ غَلِيظٍ، اور ہم انہیں ضرور چکھائیں گے ایک سخت عذاب کا مزہ۔ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ، اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں تو وہ منہ موڑ لیتا ہے، انسان کو نوازتا ہے اللہ تو منہ موڑ لیتا ہے اور اپنا پہلو بدل لیتا ہے۔ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ، اور جب اسے ذرا تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے والا بن جاتا ہے، گھوٹ پھنسی تو مانگنے پر آ گئے، راحت ملی تو بھاگ لیے، یہ ناشکر انسان کا طرز عمل ہے۔ ارشاد ہوا قل ارائیتم ان کان من عند اللہ ثم کفرتم به، آپ فرما دیجئے بھلا دیکھو یہ قرآن اگر اللہ کے پاس سے پھر تم نے اس کا انکار کیا ہے، من اضل ممن ہوا فی شقاق بعید، تو اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا جو دور دراز کی زد میں مبتلا ہو۔ سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، ان قریب اس عالم میں آفاق میں ہم اپنی نشانیاں ان کو دکھائیں گے اور ان کی جانوں میں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، حتی یتبین لہم انہ الحق، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ یہ حق ہے۔ اس قرآن کی عظمت کی طرف بھی اشارہ، اللہ تعالیٰ کائنات میں نشانیاں دکھائے گا، ہمارے وجود میں نشانیاں دکھائے گا اور اللہ بتا رہے حق واضح ہو جائے گا۔ یہ قرآن بار بار کائنات اور ہمارے وجود پر غور و فکر کی دعوت دیتا ہے اللہ کی معرفت کے لیے، غور کریں گے تو اللہ کو پہچان لیں گے، اور جتنا کائنات پر غور کریں گے قرآن حکیم کی صداقت سامنے آتی جائے گی۔ بڑا پیارا جملہ ہے کسی کا، دس یونیورس از دی ورک آف اللہ and this Quran is the word of Allah, there cannot be any contradiction between the two۔ یہ کائنات اللہ کا عمل ہے اور قرآن حکیم اللہ کا قول ہے، اللہ کے قول اور عمل میں تضاد نہیں، مطابقت۔ جتنا قرآن پڑھیں گے کائنات آشکارا ہوتی چلی جائے گی، جتنا کائنات اور ہماری وجود کی نشانیوں میں غور و فکر کریں گے قرآن کی عظمت آشکارا ہوتی چلی جائے گی۔ اولم یکفی بربک انہ علی کل شیء شہید، کیا یہ کافی نہیں کہ آپ کا رب ہر شے کا از خود گواہ ہے، وہ خود گواہی دیتا ہے کہ اس نے حق کلام ہے نبی علیہ السلام آپ کو عطا فرمایا، اب جو نہیں ماننا چاہتا وہ ضد پر ڈرا رہے، وہ اپنا انجام خود ہی دیکھے گا۔ الا انہم فی مریۃ من لقاء ربہم، آگاہ ہو جاؤ بے شک یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات سے شک میں مبتلا ہیں۔ الا انہ بکل شیء محیط، آگاہ ہو جاؤ کہ بے شک وہ اللہ ہر شے کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ الحمدللہ، ناظرین کرام الحمدللہ، سورہ حامی میں سجدہ، سورہ فصلت کا مطالعہ مکمل ہوا، اس کے بعد سورۃ الشورا ہے، اور اس سورت میں توحید عملی کا ایک بہت بڑا تقاضا سامنے آ رہا ہے اور وہ ہے اقامت دین، نفاذ دین، غلبہ دین کی جد و جہد، اللہ ہی کی اطاعت، اللہ ہی سے مانگنا، اللہ کی طرف دعوت دینا، اور اگلا تقاضا کیا ہے توحید عملی کا اجتماعی سطح پر، اللہ کی زمین پر اللہ کے احکامات کا نفاذ تاکہ اس کے دین پر مکمل طور پر عمل کیا جا سکے۔ یہ اقامت دین کا تقاضا بھی سورہ شورا میں انشاءاللہ ہمارے سامنے آئے گا۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا ذکر ہے، اللہ کے مومن بندے جو غلبہ دین کی جد و جہد کریں گے ان کی صفات کا ذکر بھی انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف، یہ پانچ حروف حروف مقطعات ہیں، ترجمہ نہیں کیا جاتا، اصل مفہوم اللہ تعالیٰ کے علم میں، اور یہ ایک راز ہے اللہ تعالیٰ اور نبی اکرم علیہ السلام کے درمیان میں۔ کذالک یوحی الیک وإلی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم، اسی طرح آپ کی طرف اور آپ سے پہلے لوگوں کی طرف اللہ تعالیٰ وہی فرماتا ہے، اے نبی علیہ السلام اللہ وہ ہے کہ جو غالب ہے حکمت والا ہے۔ حضور کو وحی کا عطا کیا جانا اور آپ سے قبل تمام پیغمبروں کو وحی کا عطا کیا جانا اللہ کی طرف سے جو غالب حکیم ہے حکمت والا۔ لہو ما فی السماوات وما فی الارض، اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمان و زمین میں ہے، وہو العلی العظیم، اور وہ اللہ سبحانہ وتعالی بہت بلند اور بڑی عظمتوں والا ہے۔ تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن، قریب کے آسمان ان کے اوپر سے پھٹ پڑیں، کیوں پھٹ پڑیں؟ شر کی وجہ سے۔ سورہ مریم کی آیات 98 اور اس سے اگلی آیات میں ذکر ہمارے سامنے آیا تھا، لیکن کیوں نہیں پھٹ جاتا آسمان؟ فرمایا والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم، اور فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں، وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَن فِي الْأَرْضِ، اور ان کے لیے مغفرت مانگتے ہیں جو زمین میں ہیں۔ دعا یاد آئی، سورہ مؤمن میں آیات 7-9 فرشتوں کی دعاؤں کا ذکر آیا تھا، اس لیے آسمان پھٹ نہیں رہا ہے۔ اللہ اکبر۔
الا آگاہ ہو جاؤ، ان اللہ هو الغفور الرحیم، بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ والذین اتخذوا من دونه اولیاء، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کو کارساز ٹھہراتے ہیں، اللہ حفیظ علیہم، اللہ انہیں دیکھ رہا ہے، وما انت علیہم بوکیل، اور آپ ان پر ذمہ دار نہیں ہیں، اے نبی علیہ السلام پہنچانا آپ کا کام ہے، نہیں مانتے یہ خود ذمہ دار ہوں گے۔ وکذالک اوحینا الیک قرآنا عربیا، اور اسی طرح ہم نے آپ کی طرف وحی کیا قرآن عربی، عربی زبان میں قرآن کا نزول، لتنذر ام القرى ومن حولها، تاکہ آپ اس سے ڈرائیں ام القرى مکہ مکرمہ والوں کو اور جو اس کے ارد گرد ہیں۔ سبحان اللہ، ام القرى سینٹرل بستی مکہ مکرمہ پوری دنیا کا تقریباً جو ہے وسط بن جاتا ہے، اور اس کے ارد گرد والوں کو، اب ارد گرد میں ساری انسانیت آئے گی اور قیامت تک کے لوگ آئیں گے، ان تک کون پہنچائے گا؟ نبی اکرم علیہ السلام کی امت نے کام کرنا ہے، چھوٹے کام کے لیے اللہ نے پیدا نہیں کیا۔ اس وقت اربوں انسان ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول علیہ السلام کا کلمہ نہیں پڑھا، اور دو ارب جو کلمہ پڑھے بیٹھے ہیں ان میں سے کروڑوں کو نہیں پتا کہ اس قرآن میں کیا لکھا ہے۔ اتنا بڑا کام میرے اور آپ کے ذمے ہے، بڑی بات سوچنی ہے، چھوٹا کام نہیں کرنا، بڑا کام کرنا ہے، اللہ اس کام کے لیے ہمیں قبول فرمائے۔ لتنذر ام القرى ومن حولها، تاکہ آپ ڈرائیں اس سے اہل مکہ کو اور انہیں جو اس کے ارد گرد ہیں۔ وتنذر یوم الجمع لا ریب فیہ، اور آپ ڈرائیں جمع ہونے کے دن سے، کہ جس کے اندر کوئی شک نہیں، مراد قیامت کا دن۔ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک فریق جنت میں ہوگا اور دوسرا فریق دوزخ میں ہوگا۔ اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے، اللہ تعالی ہمیں جہنم سے محفوظ رکھے۔ ولو شاء اللہ لجعلهم امۃ واحدہ، اور اگر اللہ تعالی چاہتا تو ضرور انہیں ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن زبردستی کا معاملہ نہیں۔ ولکن یدخل من یشاء فی رحمتی، لیکن اللہ جسے چاہتا اپنی رحمت میں داخل فرماتا ہے، اور آگے ذکر آئے گا اللہ ہدایت اسے دیتا ہے جس کے اندر طلب اور تڑپ ہو۔ والظالمون ما لهم من ولی ولا نصیر، اور ظالموں کے لیے نہ کوئی کارساز ہیں اور نہ کوئی مددگار۔ ام اتخذوا من دونہ اولیاء، کیا انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور کارساز ٹھہرا لیے ہیں؟ فاللہ الولی وہو یحیی الموت وہو علی کل شیء قدیر، بس اللہ ہی کارساز ہے، وہی مردوں کو زندگی دیتا ہے، اور وہ اللہ ہر ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ وما اختلفتم فیہ من شیء فحکمہ الی اللہ، اور جس بات میں اے لوگوں تم اختلاف کرتے ہو اس کا فیصلہ اللہ کے پاس ہے۔ اللہ خالق بھی ہے، رازق بھی ہے، حاکم بھی ہے، حکم اس کا چلنا چاہیے۔ یہ آج ساری انسانیت تو بھول رہی ہے، مسلمان بھی بھول گئے، عدالتوں میں فیصلے اللہ کے حکم کے مطابق ہو رہے، معاشرت میں فیصلے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہو رہے، سیاست میں فیصلے اللہ کے حکم کے مطابق ہو رہے، ریاست کی سطح پر فیصلے اللہ کے حکم کے مطابق ہو رہے۔ یہ موضوع اس صورت میں بڑے انقلابی شان سے آگے آنے والا ہے، اس کی تمہید ہے۔ وما اختلفتم فیہ من شیء فحکمہ الی اللہ، اور جس بات میں تم اختلاف کرتے ہو اس کا فیصلہ اللہ کے پاس ہے۔ ذالکم اللہ ربی علیہ توکلت و الیہ انیب، وہی اللہ میرا رب، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا ہے اللہ۔ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اللہ نے تمہاری جنس سے تمہارے لیے جوڑے بنائے۔ وَمِنَ الْأَنْعَامِ أَزْوَاجًا، اور چوپایوں کے جوڑے بنائے۔ يَذْرَؤُكُمْ فِيهِ، وہ اللہ تمہیں اس دنیا میں پھیلاتا ہے۔ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اللہ کے مثل بھی کوئی شے نہیں، اللہ کی مثال کی مانند بھی کوئی شے نہیں ہے۔ یہی بات ہم بار بار کہتے ہیں، اللہ ولم یکل لہ کفواً احد والی بات ہے۔ وہو السمیع البصیر، اور واللہ خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا ہے۔ یہ بڑا اہم عقیدے کا معاملہ ہے، لئی سکم اس لیے شعی، اس کی مثل کوئی شے نہیں۔ اسی لیے ہم کیا کہتے ہیں، آمنت باللہ کما ہوا بی اسمائی و صفاتی ہی، میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا جیسا کہ وہ ہے اپنے ناموں اور اپنی صفات کے ساتھ۔ کیسا ہے؟ جیسا کہ وہ ہے، اس کے لیے مثال دینا ممکن نہیں۔ مثال ہم مشاہدات میں سے دیں گے، مشاہدہ مخلوق کا ہو رہا ہے، تو مخلوق کی مثال خالق کے لیے دی جائے گی تو کیا ہو جائے گا؟ شرک ہو جائے گا، معاذ اللہ۔ وہو السمیع البصیر، اور وہ اللہ خوب سننے والا، دیکھنے والا ہے۔ لہو مقالید السماوات والارض، اسی اللہ کے پاس ہیں آسمان و زمین کی کنجیاں تمام خزانوں کی۔ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، وہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے نپت اللہ یعنی تنگ کر دیتا ہے۔ انہ بکل شیء علیم، بے شک وہ اللہ ہر ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ آئیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حضور۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل وسلم على نبينا محمد، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اے ہمارے رب، ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے گھر والوں کی، تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ تو، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے، معاف فرمانے کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ ہم سب کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے۔
اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما دے، اے اللہ ہم سب پر رحمت نازل فرما، اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم